अब मैं आज की इस अज़ीमुश्शान पयाम हक कॉन्फ्रेंस की आखिरी कड़ी और जमात के माया नाज आलम दीन मैदान खिताबत के मशहूर व मारूफ शेख सवार मेरी मुराद फजीलतुश शेख फाजिल गिरामी हज़रत मौलाना जलालुद्दीन साहब कासमी हफिज़हुल्लाह से है। मैं आपसे बसद एहतराम मुल्तमिस हूँ कि आप तशरीफ़ लाएँ और आपका मौजूए ख़िताब बड़ा अहम है। इबादत किसकी और कैसे, मेरे भाइयों, ये हमारी ज़िंदगी का बहुत बड़ा अहम हिस्सा है और हमारी ज़िंदगी का बहुत बड़ा बाब है। इबादत किसकी की जाए जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ज़रूरत पेश आती है, उसी इबादत के हवाले से बहुत बुनियादी और अहम उनवान है। इसको समझना और जानना उसके हवाले से हमारी आपकी ज़िम्मेदारी है। मौजू है इबादत किसकी और कैसे। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिललाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना मिन सय्यिआति आमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्लला व मन युज़लिल फला हादियला واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارham ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله الضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم حضرات علماء کرام محترم بزرگو نوجوان بھائیو پیارے بچو خواتین اسلام میں اپنی تقریر کا آغاز عالم اسلام کے مایہ ناز مفکر علامہ ابن تیمیہ علیہ رحمہ کے قول سے کرنا چاہتا ہوں کہتے ہیں کہ جس شخص نے دو چھوٹے چھوٹے سوالوں کے دو چھوٹے چھوٹے جوابات جان لیے تو سمجھو کہ اس نے پوری شریعت جان لی اور جس نے ان دو چھوٹے چھوٹے سوالوں کے دو چھوٹے چھوٹے جوابوں کے اوپر عمل کر لیا اس نے پوری شریعت کے اوپر عمل کر لیا پہلا سوال من تعبد عبادت کس کی دوسرا سوال وکیف تعبد عبادت کیسی ظاہر ہے عبادت کس کی جواب عبادت صرف اللہ کی دلیل دلیل سورہ زاریات کی آیت اللہ نے ارشاد فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جنوں اور انسان کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے گویا مقصد تخلیق انسانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے اور جتنے انبیاء کرام آئے انہوں نے اپنی اپنی امتوں کے سامنے یہی پیغام رکھا کہ عبادت اگر کی جائے تو صرف اور صرف اللہ کی لیکن اسی پر بس نہیں کیا گیا کہ عبادت صرف اللہ کی ہو یہ بھی ضروری قرار دیا گیا کہ عبادت اللہ کی کس طرح کی جائے کیا انسانی عقل کو انسانی ارادے کو انسانی ہوا کو انسانی خواہش کو اس معاملے میں آزاد چھوڑ دیا جائے کہ وہ جس طرح چاہے اللہ کی عبادت کرے قطعا نہیں عبادت وہی مطلوب ہے جو اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو تو عبادت کس کی آیت کریمہ بتا رہی ہے عبادت صرف اللہ کی اور عبادت کیسی
عبادت محمد جیسی، یہی دونوں چیزیں، اس کے علاوہ شریعت میں کچھ نہیں ہے، اور انہی دونوں چیزوں کو مضبوطی سے پکڑنے کے لیے کہا گیا ہے۔ اب آپ چاہیے کہہ لیں کہ پہلے کا مطلب ہے لا الہ الا اللہ، دوسرے کا مطلب ہے محمد الرسول اللہ، بالفاظ دیگر یہ کہہ لیں کہ ایک کا نام ہے اطاعت الہی، دوسرے کا نام ہے اطاعت رسول، یا یہ کہہ لیں کہ ایک کا نام ہے کتاب، دوسرے کا نام ہے سنت، کچھ بھی کہہ لیں آپ، اور انہی دونوں چیزوں کو مضبوطی سے پکڑنے کے لیے کہا گیا۔ دلیل دلیل یہ حدیث پاک، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تذلوا بعدہما کتاب اللہ وسنتی ولن یتفرق حتى یرد علی الحوض، رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم۔ حضرت امام حاکم رحمہ اللہ مستدرک الصحیحین میں یہ حدیث کتاب العلم کے اندر لائے ہیں، راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں، ان دونوں چیزوں کو اگر مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو گمراہ نہیں ہوگے، اور یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے سے الگ نہیں ہو سکتی جب تک کہ میرے پاس حوض کے اوپر نہ آ جائیں۔ دیکھیے، ایک کا نام کتاب ہے، دوسرے کا نام سنت، کتاب اللہ و سنتی، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب، اللہ کی بات، اس پر عمل کیسے کیا جائے، وہ سنتی، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اختیار کیا جائے۔ آئیے، نماز، اللہ نے فرمایا اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، یہ اللہ کا حکم ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہ عبادت نماز کیسے پڑھی جائے، کیسے ادا کی جائے، کیسے قائم کی جائے؟ قرآن حکیم میں تو اس کی تفصیل موجود نہیں ہے۔ آئیے، کس طرح یہ نماز ادا کی جائے، یہ عبادت کس طرح ادا کی جائے؟ حدیث اس طرح، وعن ابی قلابۃ حدثنا ابو سلیمان مالک بن الحویرث قال قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوا کما رایتمونی وصلی فاذا حضرت الصلاۃ فلیؤذن لکم احدکم ولیؤمکم اکبرکم، رواہ البیہقی فی السنن الکبریٰ۔ حضرت امام بیہقی رحمہ اللہ اپنی حدیث کی کتاب سنن کبریٰ کے اندر یہ روایت لائے، راوی حضرت مالک ابن حویرث ہیں۔ حضرت مالک ابن حویرث فرماتے ہیں کہ ہم تمام صحابہ کرام سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ دیکھیے، نماز ایک عبادت ہے، یہ اس وقت تک قبول نہیں ہو جب تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی کیفیت کے مطابق نہ ادا کی جائے۔ دلیل یہ حدیث پاک، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الرجل لیصلی 60 سنة وما تقبل له صلاة لعله يتم الركوع ولا يتم السجود ويتم السجود ولا يتم الركوع، رواه المنذري في الترغيب والترهيب وقال الالباني هذا حديث صحيح، یہ حدیث صحیح ہے، اور راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور امام منذری رحمہ اللہ اپنی حدیث کتاب ترغیب اور ترہیب کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی اللہ کے حضور پیش ہوگا، اللہ پوچھے گا، اسے معلوم ہے کہ تم نے نماز کتنے سال پڑھی، وہ کہے گا 60 سال۔ ان الرجل لیصلی 60 سنة، 60 مین 60 سنة مین ایئرس، 60 سال میں نے نماز ادا کی ہے، اللہ فرمائے گا وما تقبل له صلاة، تیری ایک بھی نماز نہیں ہوئی۔ سوال یہ ہے کہ یہ آدمی تو 60 سال نماز پڑھ کر کے گیا ہے اور اللہ یہ فرما رہا ہے کہ اس کی ایک بھی نماز نہیں ہوئی، کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اس طریقے سے نماز نہیں ادا کی جس طریقے سے نبی نے نماز پڑھنے کا طریقہ بتایا تھا۔ پتہ یہ چلا کہ صرف نماز پڑھ لینا کافی نہیں ہے، بلکہ ضروری ہے کہ وہ آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نماز پڑھے۔ دوسری روایت، حدیث اسراء، وعن حذیفة رضی اللہ تعالی عنہ انہ رأى رجلا لا یتم رکوعہ ولا سجودہ فلما قضى صلاته قال له حذیفة ما صلیت واحسبه قال لو مت مت على غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رواہ البخاری فی کتاب الاذان۔ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ بخاری شریف کتاب الاذان کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے ہیں۔ حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا تھا اور وہ نبی کے طریقے کے مطابق رکو نہیں کر رہا تھا، وہ نبی کے طریقے کے مطابق سجدے نہیں کر رہا تھا، نہ تو اتمام رکو تھا نہ اتمام سجدہ تھا۔ جب وہ نماز پڑھ چکا تو حضرت حذیفہ نے اسے بلایا، کہا کہ کیا کر رہے تھے؟ بولا نماز پڑھ رہا تھا۔ آپ نے فرمایا ما صلیت، تم نے نماز نہیں پڑھی، جبکہ یہ نماز پڑھ چکا ہے، اور حضرت حذیفہ یہ فرما رہے ہیں کہ تو نے نماز نہیں پڑھی، ما صلیت، تو نے نماز پڑھی ہی نہیں۔ بولیے، وہ نماز پڑھ چکا ہے اور حضرت یہ فرما رہے ہیں کہ تو نے نماز نہیں پڑھی، کیوں؟
اس لیے کہ وہ نماز نبی کے طریقے پر نہیں تھی، رکوع برابر نہیں تھا، سجدہ برابر نہیں تھا، اور آخر میں حضرت حذیفہ نے یہ فرمایا لو مت علی غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن اگر اس طرح نماز پڑھتے ہوئے تو مر گیا تو کم سے کم تیری موت سنت رسول پر تو نہیں ہوگی. اللہ اکبر. اس کا مطلب سنت معنی طریقہ، اس کا مطلب نماز اگر ادا کی جائے تو سنت رسول کے مطابق، رسول کے طریقے کے مطابق نماز ادا کی جائے مگر رسول کا طریقہ اس میں ملحوظ نہ رکھا جائے، اللہ کے ہاں وہ نماز قبول نہیں ہوتی. کتنے لوگ ہیں کن کی نماز حنفی ہے، کس کی نماز شافعی ہے، کس کی نماز حنبلی ہے، کسی کی نماز مالکی ہے، لیکن کوئی اللہ کا بندہ یہ نہیں کہتا کہ رسول نے جس طریقے سے ہمیں نماز پڑھنے کے لیے کہا ہے لاؤ نماز محمدی کی تلاش کریں. نماز پڑھ لینا کافی نہیں، بلکہ یہ دیکھنا ضروری ہے کہ نماز کس طریقے سے ادا کی گئی ہے. آدمی دعا مانگتا ہے، 25 لاکھ لوگ جاتے ہیں ایک امام کے پیچھے پڑھتے ہیں، اور یہ بہت بڑا المیہ ہے. ایک بات بتا دوں، کعبہ چوکور ہے، سارے لوگ، سارے مسلک کے لوگ اسی خانے کعبہ کے ارد گرد چکر لگا رہے ہیں، سب گھوم رہے ہیں، یہ فلاں مسلک کا ہے، یہ فلاں مسلک کا ہے، یہ فلاں مسلک کا ہے، یہ فلاں مسلک کا ہے. لیکن دیکھیے تو کہ طواف کی عبادت میں سارے کے سارے لوگ ایک ساتھ ہیں، لیکن یہاں آنے کے بعد، اپنے اپنے ملکوں میں جانے کے بعد ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے لگائے جا رہے ہیں. ایک مسلک کا آدمی دوسرے مسلک کے افراد کو آتنکوادی اور نہ جانے کن کن القابات سے نوازتا ہے، یہ کیسے منافقت. طواف جیسی عبادت کے اندر سارے لوگ ایک ساتھ ہیں، وہاں کیوں نہیں چلا کر بولتے؟ بڑی عجیب بات ہے. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ 25 لاکھ لوگ ایک امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، 30 لاکھ لوگ، 32 لاکھ لوگ، اور دعا مانگتے ہیں. دعا عبادت ہے، آپ کو دعا کی اہمیت بتانے کی ضرورت نہیں ہے، جانتے ہیں دعا. لیکن اتنی بڑی دعا جس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ بھی عبادت ہے، وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. تیرے رب نے یہ کہہ دیا ہے، تمہارے رب نے یہ کہہ دیا ہے کہ تم لوگ مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا. اور ان الذين يستكبرون عن عبادتي، جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، اعراض کرتے ہیں. دیکھیے یہاں دعا کو عبادت کہا گیا ہے، سوال یہ ہے کہ دعا کس طرح کی جائے. آج بہت سارے لوگ ہیں، نمازوں کی دعائیں دیکھ لیں، بچوں کو تو دعائیں سکھائی جاتی ہیں وہ دیکھ لیں، کتنی ملاوٹیں ہیں ان دعاؤں میں. کوئی یہ کہے کہ ان دعاؤں کے اندر آپ دیکھیں کہ نبی نے کتنا کہا ہے اور مولوی نے کتنا گھسا دیا ہے اس کے اندر، جبکہ دعا کے اندر جتنا نبی نے بتا دیا ہے اتنا ہی ہمیں دعا کرنی ہے، اتنا ہی کہنا ہے. جو دعا سکھا دیا اس کے اندر آپ پلا نہیں سکتے. دلیل یہ حدیث پاک، وعن البراء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتیت مضجعک فتوضا وضوءک للصلاه ثم استجع على شقک الایمن ثم قل اللهم اسلمت وجهي الیک وفوضت امری الیک والجات ظهري الیک رغبتا و رہبتا الیک لا ملجا ولا منجا منک الا الیک اللہم آمنت بکتابک الذی انزلت و بنبیک الذی ارسلت قال فرد فإن مت من لیلتک فانت علی الفطرة واجعلہن آخر ما تتکلم به قال فرددتها علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلما بلغت اللہم آمنت بکتابک الذی انزلت قلت و لرسول قال لا وبنبيك الذي ارسلت رواه البخاري في كتاب الوضوء. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو جو ایک صفحے کے اندر تھی میں نے پوری پڑھ دی ہے، کتاب الوضوء کے اندر موجود ہے، راوی حضرت براء ابن عازب ہیں. حضرت براء فرماتے ہیں یہ بکواس کرنا اور چیز ہے، اور نبی سے محبت، نبی سے اگر محبت ہے تو پوری حدیث پڑھ کے بتاؤ نا، بکواس کیوں کرتے ہو. حدیث کون پڑھ پاتا ہے؟ جسے رسول سے محبت ہو، جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے محبت ہو. حضرت براء ابن عازب فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم شام کو سونے کے لیے آؤ تو وضو کی طرح، نماز کے وضو کی طرح وضو کر لو. ٹھیک ہے، پہلا کام اب سونا ہے، ابھی ہے
کام دھام سے آئے, کھانا وانا کھا لیا, اب سونا ہے. طریقہ دیکھو, نماز کا وضو کر لو جیسے نماز کے لیے وضو کرتے ہو, فتوضا وضوک للصلاۃ ثم استجع علی شقک الایمن, یہ داہنے پہلو کے اوپر سو جاؤ, ایسے بائیں داہنے پہلو کے اوپر سو جاؤ. ثم استجع علی شقک الایمن ثم قل, پھر یہ دعا پڑھ لو. کیا؟ یہ جو ابھی اس حدیث پاک کے اندر ہے, کہتے ہیں میں نے یہ دعا یاد کر لی. کون؟ یہ جو ہے راوی حضرت براء بن عازب. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو دعا ہے, اللہم اسلمت وجهی الیک سے لے کر کے ارسلتا تک, یہ پوری دعا اگر آدمی پڑھ کر کے سو گیا, وضو کر لیا, دائیں پہلو کے اوپر لیٹ گیا اور یہ دعا پڑھ کے سو گیا, اگر اسی رات مر جاتا ہے تو اس کی موت فطرت کے اوپر ہوتی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کم سے کم آخری کلام تو یہی بنا لو اپنا, ہر روز پڑھتے رہو سوتے وقت یہ دعا, اور یہ طریقہ اختیار کرو. اگر تم اسی رات مر گئے تو تم فطرت کے اوپر ہو. حضرت براء بن عازب نے دیکھا کہ یہ دعا اتنی اہم ہے, لاؤ یاد کر لیتے, یاد کر لیا. یاد کرنے کے بعد اسے لا رہے ہیں کریکشن کرانے کے لیے, کس کے پاس؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, کہ اے اللہ کے رسول وہ دعا جو آپ نے بتائی, اس دعا کی فضیلت میرے ذہن میں آئی, اے اللہ کے رسول میں نے وہ دعا بائی ہارٹ کر لی ہے, ازبر کر لیا ہے, میں پڑھ رہا ہوں, کہیں کوئی غلطی ہو تو بتا دیجئے. قال فرددتها علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اس دعا کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ریپیٹ کیا, پڑھا, پتا یہ چلا کہ کوئی دعا بھی اگر آدمی یاد کرے تو کریکٹ کرے کہ یہ دعا نبی سے ثابت ہے کہ نہیں, وہ دیکھے کہ حدیث کی کتابوں کے اندر یہ دعا صحیح طریقے سے مروی ہے کہ نہیں. انہوں نے دعا یاد کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کریکشن چاہا کہ اے اللہ کے رسول اس دعا کے اندر اگر کوئی غلطی ہے تو بتائیے. میں نے پڑھنا شروع کیا, اللہم اسلمت وجهی الیک والجات ظہری الیک وفوضت امری الیک رغبتا ورہبتا الیک لا ملجا ولا من جا ملک الا الیک, اللہم آمنت بکتابک الذی انزلت وبنبیک الذی ارسلت. اچھا یہ پوری دعا تھی, وبنبیک الذی ارسلت. دیکھو یہ کہا وبنبیک الذی ارسلت, پوری دعا پڑھ گئے وہ. پوری دعا پڑھنے کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جب پہنچا اس پر, فلما بلغت اللهم آمنت بكتابك الذي انزلت, اس کے بعد کیا کہنا تھا؟ وہ بنبيك الذي ارسلت. کہتے ہیں کہ وہ بنبيك کے بجائے میں نے وہ رسولك الذي ارسلت کہہ دیا, جبکہ رسول کا مرتبہ نبی سے بڑا ہوتا ہے. اگر وہ رسولك الذي ارسلت انہوں نے کہہ دیا تو کیا غلط کیا تھا؟ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا نہیں, وہ بنبيك الذي ارسلت, میں نے بنبيك اس دعا کے اندر سکھایا تو بنبيك ہی رہے گا, تو نے ولے رسول کا وہ بے رسول کا کیوں بڑھایا؟ پتا یہ چلا کہ دعا عبادت ہے, نبی نے جو سکھایا ہے اسی طریقے سے دعا کرنا ہے. اس کا مطلب دعا عبادت ہے, دعا بھی اسی طریقے سے کرنی ہے جس طریقے سے نبی نے ہمیں سکھائی ہے. سمجھ گئے جی؟ چلیے اس بات کو ایک اور حدیث سے پروف کر لیتے. حدیث اس طرح, وعن نافع ان رجلا اتى الى جنب ابن عمر فقال الحمد لله والسلام على رسول الله, قال ابن عمر وانا اقول الحمد لله والسلام على رسول الله وليس هكذا علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, علمنا ان نقول الحمد لله على كل حال. رواه الترمذي في كتاب الادب. حضرت امام الترمذي رحمه الله ترمذي شریف کتاب الادب کے اندر یہ روایت اسی طریقے سے لائے, راوی حضرت نافع. جانتے ہیں سب سے بہترین, پانی مانگو تو میرا منہ کیا دیکھ رہے, آپ پلاتے رہو پلاتے لا لو, ایسے کروں تو پانی دے دیا کرو. نافع ایسے جیسے ہوتا ہے, یروی المزنی عن الشافعی عن مالک عن نافع عن ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم. امام مزنی روایت کرتے اپنے استاد امام مالک سے, امام شافعی سے, امام شافعی روایت کرتے اپنے استاد امام مالک سے, امام مالک روایت کرتے اپنے استاد امام نافع سے, امام نافع روایت کرتے اپنے استاد مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر سے. یہ سند ہوتی ہے جی, اور یہ سند منقطع نہیں, یہ متصل ہے, ہر ایک راوی اپنے استاد سے روایت کر رہا ہے. یہاں دیکھیے آپ, یہاں حضرت نافع یہ شاگرد ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر کے, مشہور صحابی, ان سے روایت ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بیٹھا ہوا تھا اور کچھ لوگ بھی وہاں تھے اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس تھی, اچانک ایک آدمی کو چھینکا ہے اس کو, تو کہنے لگا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. حضرت عبداللہ ابن عمر نے فوراً ڈانٹ دیا, قال ابن عمر وانا اقول الحمد لله والسلام على رسول الله, میں بھی بولتا ہوں
الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ ولیس ہکذا علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن چھینک کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ دعا نہیں سکھائی ہے الحمدللہ والسلام علی، یہ جو تو نے بڑھایا نا والسلام علی رسول اللہ، یہ چھینک کے موقع پر نہیں ہے. علمنا نقول الحمدللہ علی کل حال، صرف الحمدللہ پڑھنا ہے. یہ تو نے السلام علی رسول اللہ کا جو جملہ بڑھایا ہے یہ نبی سے ثابت نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس مقام کے لیے جتنی دعا بتائی گئی جس کیفیت کے ساتھ، اسی کیفیت کے ساتھ آدمی کو وہ دعا پڑھنی ہے. آج پوچھا جاتا ہے یہ جھنڈا آپ کیوں کر رہے ہیں، یہ کھچڑا آپ کیوں کر رہے ہیں، یہ فلا چیز آپ کیوں کر رہے ہیں، فلا چیز. کھچڑے کو، علم، جھنڈے کو ہم فرض نہیں مانتے. پھر کیا ہے؟ واجب ہے. واجب نہیں مانتے. سنت ہے. سنت نہیں مانتے. مستحب ہے. مستحب نہیں مانتے. پھر بھئی یہ واجب نہیں ہے، فرض نہیں ہے، مستحب نہیں ہے، سنت نہیں ہے، پھر کیوں کر رہے ہیں؟ عقیدت میں کرتے. یہ عقیدت کیا ہے مجھے کوئی سمجھا دیں. اس کا مطلب یہ کس عقیدت کہتے ہیں حد درجہ محبت کو، حد درجہ محبت کو. کیا بات کہاں تک جا رہی ہے؟ بات صحابہ تک جا رہی ہے. بتائیے ہر صحابی جس نے اپنا تن من دھن اپنی عزت تک رسول کے نقشے کفے پا کے گرو رکھ دیا، گروی رکھ دیا، اور محبت کی انتہا جس کی تعریف الحمدو سے لے کر کے وناس کی سین تک پورے قرآن کے اندر بھری پڑی ہے، انہیں یہ عقیدہ سمجھ میں نہیں آئی. عقیدت میں کر رہے ہیں. ذرا عقیدت کا مطلب تو بتاؤ مجھے. جو چیز فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے، سنت نہیں، مستحب، عقیدت میں کر رہے ہیں. یہ عقیدت کا مطلب ذرا مجھے سمجھا دیجئے. یہ عقیدت کیا صحابہ کرام نے نہیں سمجھی؟ عقیدت کہتے ہیں محبت کی انتہا کو. تم ایسا کر رہے ہو، کیا یہ محبت صحابہ کرام کے پاس نہیں تھی؟ انہوں نے کیوں ایسا نہیں کیا؟ یہ چیزیں جو تم کر رہے ہو صحابہ کرام نے نہیں کیا، کیا ان کے پاس عقیدت نہیں تھی؟ کیا ان کے پاس محبت نہیں تھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ صحابہ کو گالی دینا اس سے بڑی توہین صحابہ کی اور کیا ہو سکتی؟ کہ انہیں عقیدت کا مطلب سمجھ نہیں آیا، انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں تھی، انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت نہیں تھی. میں پوچھتا ہوں، واجب نہیں، فرض نہیں، یہ نہیں، وہ نہیں، عقیدت میں کر رہے ہیں. عقیدت میں کوئی چیز جائز ہو جاتی ہے کیا رسول کے تئیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کرنے سے؟ آئیے ہم بتاتے ہیں کہ شریعت کیا ہے. شریعت بتا دوں، شریعت لے کر کے جاؤ. شریعت کہتے کس کو ہیں؟ شریعت سمجھ لو حدیث، حدیث اس طرح. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما ان زمام بن مسالبه اخا بني سعد بن بكر لما اسلم سال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن فرائض الاسلام من الصلاه وغيرها فعد عليه الصلوات الخمس لم يزد عليهن ثم الزكاه ثم صيام رمضان ثم حج البيت ثم عالم ما حرم الله عليه فلما فرغ قال اشهد ان لا اله الا الله واشهد انك رسول الله وسافعل ما امرتني به لا ازيد ولا انقص قال ثم ولى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يصدق ذو العقيصتين يدخل الجنه رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله، یہ پوری حدیث ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے، راوی جیسے کہ معلوم حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ زمام ابن ثعلبہ یہ ایمان لائے، یہ رسول کے پاس آئے، کہا اللہ کے رسول بتائیے اسلام کیا ہے. واٹ از اسلام، واٹ از اسلام، اسلام کیا ہے آپ بتائیے. آپ نے بتایا اسلام نام ہے توحید کا، اسلام نام ہے نماز کا، زکات کا، اور رمضان کا، رمضان کے روزوں کا، اور اگر اللہ نے استطاعت دی ہے تو حج کر لو، حج جل بھائی، اور یہ چیزیں حرام ہیں، یہ چیزیں حلال ہیں، بس. فلما فرغا، یہ کہہ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چپ ہو گئے. دیکھیے دو منٹ کے اندر آپ نے ان کو سب بتا دیا اور آپ خاموش ہو گئے، خاموش ہو گئے. فلما فرغا، آپ جب چپ ہوئے، فارغ ہوئے، قال، تو وہ صحابی بول رہے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، واشہد انک رسول اللہ، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول. دیکھ رہے ہیں آپ، لا الہ الا اللہ یہ ہے عبادت کس کی، اور محمد الرسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے، عبادت ایسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی. اور آگے وہ ٹکڑا دیکھ لو، کہنے لگے میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اور آگے دیکھو، کہہ رہے ہیں وسافعل ما امرتنی بھی، اور میں اب آج سے لے کر زندگی کے آخری لمحے تک
وہی کروں گا جو آپ نے مجھے کرنے کا حکم دیا ہے. لا ازید ولا انقص, نہ میں بڑھاؤں گا نہ گھٹاؤں گا. عقیدت کہاں سے آ گئی؟ عقیدت کی وجہ سے. پھر یہ کیا ہے؟ لا ازید ولا انقص, میں نہ گھٹاؤں گا نہ بڑھاؤں گا. جو آپ نے کرنے کے لیے کہا ہے, حکم دیا ہے, میں آپ کے حکم کی اتباع کروں گا. پتہ یہ چلا کہ اسلام نام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا. اور جیسا اللہ نے بتایا, اللہ نے کسی چیز کا حکم دیا, یہ ہے عبادت. اور عبادت کیسے کی جائے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح بتایا, یہ کہہ رہے ہیں میں گواہی دیتا ہوں کب اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, میں گواہی دیتا ہوں کب اللہ کے رسول ہیں. اب ان دونوں کا تقاضا یہ ہے کہ وہ صاف علوم عامر تریبی, آپ جو بول رہے ہیں, آپ جن جن چیزوں کا حکم دے رہے ہیں میں وہ کروں گا. آپ جو حکم دے رہے ہیں, دیکھیے آپ امر تو آپ جو حکم دے رہے ہیں, کوئی پیر کہے میں نہیں مانوں گا, کوئی امام کہے میں نہیں مانوں گا, کوئی بڑی شخصیت کہے میں نہیں مانوں گا, فلاں صاحب کہیں میں نہیں مانتا. آپ جو کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول, اس لیے کہ اللہ نے آپ کو معصوم بنایا ہے, اللہ نے آپ کی اتباع کا حکم دیا ہے. اللہ نے فرمایا وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله, جتنے بھی رسول آئے سب کے بارے میں ہم نے یہ آرڈر دیا ہے, یہ میرا حکم ہے, میرا اذن ہے, میرا آرڈر ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے. کسی امام کے بارے میں, کسی شخصیت کے بارے میں, کسی پیر کے بارے میں, کسی شخصیت کے بارے میں اللہ نے یہ نہیں کہا نبی کے علاوہ کی وہ بھی حجت ہے. حجت صرف جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس لیے کہ آپ معصوم ہیں اور معصوم ہی کی اتباع کی جاتی ہے. غیر معصوم کی اتباع مشکوک ہوتی ہے, صحیح بھی ہو سکتی نہیں بھی ہو سکتی. اب ظاہر ہے کہ گڑبڑ ہے, اسے پیش کرو معصوم کے اوپر تو معلوم ہو جائے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے. تو لے دے کر کے بات وہاں پہنچ گئی نا کہ معصوم ہی کی اتباع کیجیے. تو رسول تو معصوم ہے اور معصوم ہی کی اتباع سے جنت ملنے والی ہے. کوئی اپنی ہوا سے, اپنی خواہش سے اگر کوئی چیز کہتا ہے یا کرتا ہے وہ شریعت نہیں. شریعت یہ ہے جو نبی نے بتایا. اور یہ صحابی کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول آپ جس چیز کا حکم دے رہے ہیں میں کروں گا. ایک بات اور, لا ازید ولا انقص, یہ جملہ قابل غور ہے, نہ بڑھاؤں گا نہ گھٹاؤں گا, یہ قابل غور. اب جب بات ہو گئی کہہ کر کے انہوں نے پیٹ موڑا, واللہ اس کا مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں اور پیٹ کس طرف ہو گئی؟ نبی کی طرف پیٹ ہو گئی. یہاں تو کسی قبر کے پاس جا کر کے ایسے پیچھے ہٹتے ہیں ایسے. رسول ناراض نہیں ہوئے کہ میرے صحابی نے میری طرف پیٹ کر دی. گویا ادب رسول اگر بتائے تو وہی ادب. اپنی طرف سے اگر کوئی ادب نکالتا ہے کہ یہ ادب ہے تو وہ ادب نہیں. نبی جو بتائے کہ یہ ادب ہے وہی ادب. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انہوں نے ایک بات کہی اور پھر واللہ, روایت کے اندر واللہ کا مطلب ہوتا ہے پیٹ پر, جیسے بیٹھے ہوئے میں ان کے سامنے بیٹھا ہوا, اب مجھے چلنا ہوا تو میں سیدھا ان کی طرف پیٹ کر کے جا رہا ہوں. انہوں نے پیٹ کی. دنیا کا کوئی بھی عالم اس کے خلاف ترجمہ کر کے بتائے واللہ. اور میں تو ویسے بھی عربی کا وہ ہوں, طالب علم ہوں الحمدللہ. جی قال ثم واللہ, کہتے ہیں راوی کہ انہوں نے پیٹ پھیری اور چل پڑے. آگے جب گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو خطاب کر کے فرمایا, اگر یہ آدمی سچ بول کر کے گیا تو جنتی ہے. یہ اسلام ہے. اسلام اتنا شارٹ, اتنا مختصر ہے, اسلام کو سمجھنا اتنا آسان ہے. کتنا مشکل بنا دیا ہے لوگوں نے. پتا یہ چلا کہ نماز عبادت اگر رسول کے طریقے پر نہیں ہے تو وہ نماز نہیں ہوتی, دعا عبادت ہے. اللہ نے فرمایا ان الذين يستكبرون, اگر وہ نبی کے طریقے پر نہیں ہے تو وہ دعا قبول نہیں ہوتی, اس لیے کہ وہ دعا ہے ہی نہیں, اس لیے کہ رسول کے طریقے پر نہیں ہے. اللہ, رسول کے طریقے پر کرے لیکن الٹا کر دے تو پوری شریعت الٹی ہو جاتی ہے. وہی کام کر رہا ہے مگر الٹ دے رہا ہے. سانس روک لو تو بیان کروں وہ حدیث. روک لے, ہاں سانس روکو. اب میں پڑھ رہا ہوں حدیث. وعن البراء رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم النحر بعد الصلاة فقال من صلى صلاتنا ونسک نسکنا فقد اصاب النسک ومن نسک قبل الصلاة فتلک شاة لحم فقام ابو بردة بن نیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فقال یا رسول اللہ
واللہ لقد نسکت قبل ان اخرج الى الصلاه وعرفت ان اليوم يوم اكل وشرب فتعجلت فاكلت واطعمت اهلي وجيراني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك شاة لحم فقال ان عندي اناقا جزاة فهي خير من شاة لحم فهل تجزي عني قال نعم ولن تجزي احد بعدك رواه ابو داود في كتاب الضحايا حضرت امام ابی داؤد رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الضحایا کے اندر لائے ابو داؤد شریف کتاب الضحایا کے اندر یہ روایت موجود ہے حضرت برا سے حضرت برا فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بقرعید کی نماز پڑھائی اور اس کے بعد خطبہ دیا خطبہ کب ہوتا ہے نماز کے بعد اچھا آپ نے فرمایا خطبے میں جو ہماری نماز پڑھے یہ ہماری نماز کیا ہوتی ہے بولو جو نبی کی نماز تھی جو صحابہ کی نماز تھی اگر وہ عقیدہ جو صحابہ کا تھا جو نبی کا تھا اگر وہ عقیدہ کسی کے پاس نہیں ہے جھوٹا ہے وہ مسلمان نہیں ہے اور جو عمل نبی کا تھا اور جو صحابہ کا تھا وہ اگر عقیدہ اور عمل نہیں ہے تو وہ شرعی عقیدہ اور شرعی عمل نہیں ہے چلیے اس حدیث کو یہی رکھیے چلیے وہ حدیث بھی پڑھ لیتے ہیں پروف کرنے کے لیے حدیث اس طرح مار عبداللہ ابن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یاتین علی امتی ما تعالی بنی اسرائیل احد من نال بنال حتى ان كان منهم من اتاهم هو لا يتلقى في امتي من يسن ذلك وان بني اسرائيل تفرقت على 72 ملة وتفترق امتي على 73 ملة كلهم في النار الا ملة واحدة قالوا من هي يا رسول الله قال ما انا علی واصحابي رواه الترمذی في كتاب الايمان في باب افتراق هذه الامه اچھا لگا ارے رسول کی حدیث پڑھ رہا ہوں آپ کو اچھا نہیں لگا آپ تو الحمدللہ اللہ کے رسول سے محبت حقیقی محبت کرنے والے یہ رسول کی بات ہے آپ کو تو اچھا لگنا ہی چاہیے حضرت عبداللہ ابن عمر فرما رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے اوپر وہی کچھ آنے والا ہے جو بنی اسرائیل کے اوپر آ چکا ہے بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے تم 73 فرقوں میں بٹ جاؤ گے سارے فرقے جہنمی ہوں گے سوا ایک فرقے کے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول وہ فرقہ کون سا ہوگا وہ ملت کون سی ہوگی آپ نے نام نہیں بتایا آپ نے فرمایا ما انا علی واصحابی جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں اس کا مطلب یہ کہ جو طریقہ رسول کے طریقے کے خلاف ہو جو عقیدہ رسول کے عقیدے کے خلاف ہو جو طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہو جو عمل رسول کے طریقے رسول کے طریقے کے خلاف ہو جو عمل صحابہ کرام کے طریقے کے خلاف ہو وہ شریعت ہے ہی نہیں شریعت وہی ہے عمل وہی معتبر ہے عقیدہ وہی معتبر ہے مان علی واصحابی جس پر نبی تھے اور جس پر حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تھے یہ حدیث سمجھ میں آئی ہاں اب آگے بڑھئے آپ نے فرمایا من صلی اللہ علیہ وسلم جس نے ہماری نماز پڑھی ونسک نسکنا اور ہماری قربانی کی فقط اصاب النسک تو اس کی قربانی ہوئی ارے حضرت ابو بردہ ابن نیار کھڑے ہو گئے یہ بڑی پیاری بات کہنے جا رہا ہوں حضرت ابو بردہ ابن نیار کھڑے ہوئے اور کہا کہ اللہ کے رسول کیا بات کر رہے ہو ارے میں تو ایک بکری لایا تھا دانت والی اے اللہ کے رسول میری نیت تھی اللہ کی راہ میں قربان کرنے کی لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ اسے خطبے سے پہلے نماز سے پہلے قربان نہیں کیا جا سکتا اے اللہ کے رسول میں نے تو کر ڈالا واللہ لقد نسکت قبل ان اخرج الى الصلاه نماز کی طرف نکلنے سے پہلے میں نے قربانی کر ڈالی میری نیت صحیح تھی وعرفت ان اليوم يوم اكل وشرب اور میں نے قیاس لگایا میری سمجھ میں بات دیکھیے صحابی کا بھی عمل معتبر نہیں ہے اگر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف دیکھو کہہ رہے ہیں کہ میرے خیال میں یہ آیا ارے جب نبی کی حدیث کے مقابلے میں صحابی کا قیاس نہیں چلتا تو نبی کے حدیث کے مقابلے میں کسی امام کا کسی پیر کا قیاس کیسے چل سکتا ہے یہ دیکھیں نیت صحیح اور دوسری بات یہ معلوم ہے نیت اگر صحیح ہو تب بھی عمل معتبر نہیں ہوتا جب تک کہ وہ نبی کے طریقے کے مطابق نہ ہو آپ کو معلوم ہے کہ انما الاعمال بالنیات آپ کو جانتے ہی ہیں کہ عملوں کا دار و مدار نیت پر ہے کہتے ہیں نیت اگر صحیح ہو تو عمل صحیح ہو جاتا نہیں نیت صحیح ہو اور نیت کے مطابق عمل ہو وہ عمل رسول کے طریقے کے مطابق نہیں تو نیت بھی بیکار ہے دیکھ رہے ہیں نیت یہ تھی کہ میں یہ بکری لایا ہوں اللہ کی راہ میں قربانی کرنے کے لیے نیت بالکل صحیح ہے لیکن عمل رسول کے طریقے کے خلاف ہو گیا کہا کہ اللہ کے رسول آپ کی سنت یہ ہے کہ نماز کے بعد قربانی کی جائے اللہ کے رسول میں نے صحیح نیت سے تو لے کر کے آیا تھا میں اللہ کی راہ میں قربانی کرنے کے لیے لیکن پہلے کر لیا اور میں یہ سمجھا کہ یہ پورا دن کھانے پینے کا دن ہے دیکھو یہاں انہوں نے قیاس لگایا آپ نے اور میں نے جلدی کر دی میں نے کھا لیا اپنے پڑوسیوں کو کھلا دیا واتام تو اہلی و جیرانی ہے اپنے بچوں کو کھلا دیا پڑوسیوں کو کھلا دیا آپ نے فرمایا یہ گوشت کی بکری ہے
یہ قربانی نہیں, یہ گوشت ہے, یہ گوشت کھانا ہوا جیسے روز کھاتے ہو ویسے ہی گوشت کھانا ہوا, یہ قربانی نہیں. سوال یہ ہے کہ نیت تو اچھی تھی نا, اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لائے تھے. نیت صحیح ہو, عمل بھی کرے آدمی, لیکن وہ عمل رسول کے طریقے کے مطابق ہو, تو یہ کہنا کہ نیت ہماری صحیح تھی لہذا عمل صحیح ہو جائے گا, بالکل غلط ہے. یہ صحیح نیت سے لائے تھے, لیکن چونکہ نبی کے طریقے کے مطابق یہ عمل نہیں ہوا لہذا نیت بھی بیکار گئی. آپ نے فرمایا وہ گوشت کی بکری ہے, کہا کہ اللہ کے رسول صرف اتنا کرنے سے, آگے پیچھے کرنے سے میری نیت تو صحیح تھی. بولے تیری نیت کا کوئی اعتبار نہیں ہے, میری سنت کا اعتبار ہے, میرے طریقے کا اعتبار ہے. کہا کہ اللہ کے رسول ایک سال کا ایک جانور ہے میرے پاس, اللہ کے رسول کیا وہ کافی ہو جائے گا؟ کہا کہ ہاں کر لے, لیکن تیرے بعد کسی کے لیے یہ کافی نہیں ہوگا, یہ خاص ہے تیرے لیے, ہاں تیرے لیے خاص ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں دیکھیے کہ ہر عمل کا دار و مدار نیت کے اوپر ہے, یہ ضروری. لیکن نیت جو بنیاد ہے کہ اگر نیت نہ ہو تو عمل نہیں ہوتا, اگر یہ نیت بھی نبی کے طریقے کے مطابق نہیں ہے تو عمل معتبر نہیں ہے, یہ حدیث پاک میں بتا رہی ہے, کوئی شک بالکل نہیں. میں یہ پوچھتا ہوں, اگر کوئی رات رات بھر نماز پڑھے برا کرے گا؟ وہ اللہ سے محبت, اللہ سے محبت, اے اللہ میں نے بال بچوں کو چھوڑ دیا, اب دنوں رات میں رات بھر سوؤں گا نہیں, بیوی بچوں کے پاس نہیں جاؤں, میں تیری عبادت کروں, برابر روزے رکھنا, کسی دن گیپ نہ کرنا, کوئی بری بات ہے؟ کوئی بری بات ہے؟ ارے اللہ سے محبت کی دلیل ہے. بیوی بچوں کے جھنجٹ سے دور رہنا, صرف اللہ کی عبادت میں لگ جانا, اچھی بات ہے کہ نہیں؟ کتنا اچھا عمل, اللہ کے لیے اس نے شادی نہیں کی, بیوی بچوں کو جھنجٹ نہیں پاتا, کتنے بڑے بڑے عمل ہیں. دیکھو آئیے حدیث دیکھتے ہیں, حدیث اسراء. وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ یقول جاء ثلاثة طرحة الى بيوت ازواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم فلما اخبروا كأنهم تقالوها وقالوا وأين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر قال أحدهم أما أنا فإني أصلي الليل أبدا وقال الآخر أنا أصوم الدهر ولا أفطر وقال الآخر أنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أنتم الذين قلتم كذا وكذا اما والله اني لا اخشاكم لله واتقاكم له ولكني اصوم وافطر واصلي وارقد واتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني رواه البخاري في كتاب النكاح. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس پوری حدیث کو ایسے کتاب النکاح کے اندر لائے, بہت پیاری روایت ہے. دیکھیں تین آدمی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے پاس آئے یہ پوچھنے کے لیے کہ نبی عبادت کیا کرتے ہیں. مسجد کی عبادت نہیں, مسجد میں تو سب دیکھتے تھے, گھر کی عبادت, گھر کی عبادت وہ کیسی ہوتی. جب امہات المومنین نے بتایا تو انہوں نے کم سمجھا, تھوڑی سی عبادت کر لیتے ہیں آپ, لیکن خود ہی اس کی تاویل کر لی. ارے ہم کہاں اور نبی کہاں, وَأَيْنَ مِن النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم قَدْ غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنْبِهِ وَمَا تَأَخَّرَ, کہاں آپ نبی, آپ کے اگلے پچھلے سب خطائیں معاف ہیں اور ہم لوگ تو بہرحال نبی نہیں ہیں. دیکھو صحابہ کرام جو انبیاء کرام کے بعد سب سے بڑے ولی ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نبی کی برابری نہیں کر سکتے. یہاں کن کن کو کھڑا کر دیا جا رہا ہے نبی کے مقابلے میں, کتنی بڑی جرات ہے. صحابی نہیں کھڑا ہو سکتا نبی کے مقابلے میں, تمام صحابہ نہیں کھڑے ہو سکتے. وہ کہہ رہے ہیں آئین نحن من نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کب بولا جاتا ہے جانتے ہیں؟ یہ ترکیب کہاں آتی ہے؟ عربی کے اسکالرس بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے عزیز مولانا عبدالغفار صاحب, یہ تو بہرحال پی ایچ ڈی کر رہے ہیں, عربی ہی میں پی ایچ ڈی کر رہے ہیں, وہ تو اچھے اسکالر ہیں جانتے ہیں. دیکھو وعین نہ ہمیں کب بولا جاتا ہے, وعین عین السریا من السرا, کیا بولتے ہیں؟ عین السریا من السرا, کہاں زمین کہاں آسمان, سفر ایسا. وعین نحن من, ہم کہاں اور نبی کہاں, اتنا فرق ہوتا ہے زمین اور آسمان کا. صحابی کو اعتراف ہے کہ ہم میں اور نبی میں فرق زمین اور آسمان کا ہے, جیسے زمین اور آسمان آپس میں مل نہیں سکتے ایسے ہی جب زمین اور آسمان آپس میں مل نہیں سکتے تو کوئی ہستی ایسی نہیں ہے جسے نبی کے مقابلے میں کھڑا کیا جا سکے. ارے ہمارے نبی کے مقابلے میں کوئی نبی نہیں کھڑا کیے جانے کے لائق ہے, میں بول دوں یہ, کوئی نبی کھڑا نہیں ہوگا ہمارے نبی کے مقابلے میں.
اس حدیث پر ابھی رکے رہیے، ایک حدیث سے اس بات کو پروف کرتا ہوں. حدیث اس طرح، وعن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنسخة من التوراة فقال یا رسول اللہ هذه نسخة من التوراة فسکت فجعل يقرأ ووجه رسول الله صلى الله عليه وسلم تغير فقال رسول فقال ابو بكر ثقلت كالسواكل ما ترى بوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فنظر عمر الى وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اعوذ بالله من غضب الله ومن غضب رسولي رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد النبي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لو بدا لكم موسى واتبعتموه وتركتموني لضللتم عن سواء السبيل ولو كان موسى حيا ما ادرك نبوتي لاتبعني رواه الدارمي. یہ پوری کی پوری روایت ایک صفحے کی دارمی شریف کے اندر موجود ہے، راوی حضرت جابر بن عبداللہ ہیں. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کا ایک نسخہ لے کر کے، دیکھیں تورات لے کر کے آ رہے ہیں. تورات کون سی کتاب ہے؟ آسمانی کتاب ہے کہ نہیں ہے؟ اور ایک پیغمبر کے اوپر اتری ہے، موسیٰ کے اوپر اتری ہے. دیکھیں اب یہ لا رہے ہیں کہا کہ اللہ کے رسول یہ تورات. آپ نے دیکھا، فسکت خاموش ہو گئے. جب دیکھا نبی دیکھ کر کے خاموش ہو گئے، فجعل یقرأ ہی بگین ریڈنگ پڑھنے لگے. وہ اب وہ پڑھتے جا رہے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور متغیر ہوتا جا رہا ہے، بدلتا جا رہا ہے ہمارے غصے سے. کوئی برا کر رہے ہیں کیا؟ یہ تو آسمانی کتاب ہے، موسیٰ پر اتری ہے. یہ موسیٰ پر اتری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیوں خفا ہیں؟ آپ کیوں غصے میں ہیں؟ اس وجہ سے کہ اس کے اندر بہت ساری باتیں اللہ کی ہیں، لیکن چند باتیں، کچھ باتیں لوگوں نے اپنی طرف سے ملا دی ہیں، جس سے عقیدہ خراب ہو جائے. ایک کتاب پڑھی جاتی ہے نا، کہتے کیا وہ غلط ہے، اس میں بھی تو احادیث ہیں، اس میں بھی تو اللہ کی آیتیں ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ تورات بھی تو حضرت موسیٰ پر اتری، وہ بھی تو اللہ کی کتاب ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پڑھنے کے اوپر ناراضگی کیوں ظاہر فرمائی؟ اس وجہ سے کہ اس کے اندر کچھ ایسی باتیں جس سے عقیدہ اور عمل خراب ہو سکتا تھا، جس سے آدمی صراط مستقیم سے بھٹک سکتا تھا. نقطہ یہ ملا کہ وہ کتاب جس کے اندر قرآن کی آیتیں بھی ہوں، وہ کتاب جس کے اندر رسول کی احادیث بھی ہوں، لیکن کچھ ایسی باتیں ہوں جس سے آدمی کا عقیدہ متاثر ہو سکتا، وہ کتاب پڑھنا اور اسے قرآن کی طرح حدیث کی طرح سمجھنا بالکل جائز نہیں. انہوں نے ایسا ہی کیا. یہ کتاب جو پڑھی جا رہی ہے، یہ تو آدمی نے لکھی ہے، نہیں کہا جا سکتا کہ اللہ کی طرف سے نازل ہے. وہ تو نازل تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پڑھنے کے اوپر غضبناک ہو رہے ہیں. وہ پڑھتے جا رہے ہیں، حضرت ابوبکر جو مزاج دانے رسول ہے، انہوں نے کہا رے رونے والیاں تیرے اوپر روئیں، عمر کیا کر رہا ہے؟ نبی کا چہرہ نہیں دیکھ رہا، ماں ترا بے وجہ رسول، رسول کا چہرہ نہیں دیکھ رہا. اب وہ تو سر جھکا کر تورات پڑھ لیتے. فنظر عمر، اب نگاہ اٹھی، فنظر عمر الى وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف جب انہوں نے نگاہ اٹھائی، کانپ گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مارے غصے کے سرخ ہو رہا ہے. کیوں بھائی؟ تورات ہی تو پڑھ لیں. اور جلدی جلدی کہنے لگا، اعوذ باللہ من غضب اللہ، ایک طرف رکھ دیا انہوں نے تورات کو، اعوذ باللہ من غضب اللہ من غضب رسول، میں اللہ کے غضب سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، میں رسول کے غضب سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں. رضیت باللہ ربم وبالاسلام دینا وبمحمد النبی. جب وہ گھبراہٹ دیکھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت عمر کے، آپ نے فرمایا فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفس محمد بیدی، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، اگر آج موسیٰ بھی آ جائیں اور مجھے چھوڑ کر تم ان کی پیروی کرنے لگو تو گمراہ ہو جاؤ گے. بولو، ہمارے نبی کی موجودگی میں دوسرے نبی کی اتباع گم رہی ہے، تو ہمارے نبی کو چھوڑ کر کے کسی دوسرے آدمی کی اتباع کرنا گمراہی نہیں ہو سکتی. آپ کے مقابل میں تو کوئی نبی بھی نہیں آ سکتا ہے. اور آپ نے فرمایا آج موسیٰ بھی ظاہر ہو جائیں تو انہیں بھی میرا امتی بننا پڑے گا، انہیں بھی میری اتباع کے بغیر چارہ نہیں ہوگا. اس کا مطلب یہ ہوا اگر نبی آ جائے اور انبیاء بنی اسرائیل کا سب سے معزز نبی موسیٰ بھی آ جائے تو میری اتباع کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. اگر موسیٰ بھی آ جائے تو وہ نبی کی حیثیت میں نبی کے سامنے نہیں کھڑے ہو سکتے، وہ امتی کی حیثیت سے کھڑے ہوں گے. تو بتاؤ اس کی جرات ہے جو کسی پیر کو، جو کسی امام کو، جو کسی شخصیت کو، جو میدان میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے کرنے کی جرات کرے. ایک بات بول دو، اللہ نے فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اے ہمارے حبیب، آپ سراج منیر ہیں. ایک نقطہ بتا دیتا ہوں، علماء بیٹھے ہوئے ہیں، سراج منیر، اللہ یہ کہہ سکتا تھا کہ
सूरज, सूरज, या अल्लाह यह कह सकता था चांद। ये सिराज क्यों कहा? चिराग के लिए। और सिराजम मुनीरा, सिराजम मुनीरा, जलता हुआ चिराग, रोशन चिराग, ये सूरज को भी कहते हैं। और जो घर में चिराग जलता है, बत्ती जलती है, उसको भी बोलते हैं। अगर यहां ये बोल देता सूरज तो शक पैदा हो सकता था, सवाल पैदा हो सकता था। नुक्ता याद रखो, अगर सिराजे मुनीर न कहा जाता तो सवाल पैदा होता कि सूरज तो दिन में निकलता है, दिन में इत्तेबा की हो तो रात में किसकी इत्तेबा हो? बताया गया सिराजे मुनीर है आप। जिस तरह दिन में आपकी इत्तेबा जरूरी है, इसी तरीके से रात में भी आपकी इत्तेबा जरूरी है। इसलिए कि सिराजे मुनीर सूरज को भी बोलते हैं और दिन रात में जलने वाले चिराग को भी बोलते हैं। अल्लाह, मतलब यहां से एक नुकता और निकालता हूं। एक आदमी खड़ी दोपहर में, क्या बोलते हमारे खड़ी दोपहरिया, खड़ी दोपहरिया में टार्च से बाहर घर के कोई चीज ढूंढ रहा है। उधर से एक आदमी आता है, कहता क्या कर रहा है? हाय डूड, व्हाट आर यू डूइंग, क्या कर रहा है? बोले मेरी मोबाइल खो गई है। बोले सूरज की रोशनी तो मौजूद है, ये बैटरी से क्यों देख रहा है इधर उधर, हंस रहा है। ऐसे ही आफताबे आलम ताप की रोशनी में जिस तरीके से टॉर्च जला करके कोई चीज ढूंढना बेवकूफी के साथ साथ आफताब की भी तौहीन है। ऐसे ही जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के सामने किसी और तरफ जाना, ये हदीस की तौहीन भी है और बेवकूफी के सिवा कुछ भी नहीं। सही ये कर रहा है, या अय्युह नबी इन्ना अरसलनाक शाहिदन व मुबशिरन व नदीरा व दाइयन इला अल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। सब चारों सही है। अरे तो ट्रैफिक कंट्रोलर भी नहीं मानता, ट्रैफिक कंट्रोलर भी नहीं मानता कि चारों सही है। बीच में खड़ा हुआ, इस तरफ से रास्ता, इस तरफ से रास्ता, इस तरफ से रास्ता, इस तरफ से रास्ता, किसी चौ रास्ते पर खड़े हो जाइए, सबको एक साथ सिग्नल दे दे तो। यहां ट्रैफिक कंट्रोलर भी इस बात को नहीं मान रहा, ये मनवा रहे हैं, मनवा रहे, सब सही हो, ये भी सही, वो भी सही, वो भी सही, वो भी सही। क्यों, क्यों भाई? मैं कहता हूं कि जिसके बारे में सवाल किया जाने वाला है, जिस पर्चे को हमें हल करना है, उसकी हमें तैयारी करनी चाहिए। जिस पर्चे के बारे में, जिसके बारे में सवाल ही नहीं आना है, उसमें हम दीदारेजी क्यों करें, आखरेजी क्यों करें, उसके पीछे क्यों पड़े, इसके बारे में सवाल ही नहीं आना है। अगर कयामत के दिनों के कोई आदमी ये कह दे कि अल्लाह मैं नहीं जानता कि फला पीर साहब कौन था, मैं नहीं जानता फला इमाम साहब कौन था, अल्लाह ये पूछेगा कि तूने मुझे माना कि नहीं, मेरे रसूल को माना कि नहीं, क्या कि अल्लाह तुझे माना, तेरे रसूल को माना, मैंने तो कहा था ना मुझे मानने के लिए, मेरे रसूल को मानने के लिए, मेरा मानना इबादत और इबादत कैसे करना मेरा रसूल बताएगा, बस यही तो चीज मैंने बताई थी, इसके अलावा और क्या चीज, इसी का नाम है अतीउल्लाह, इसी का नाम है अतीउर रसूल। और जो मैंने आयत करीमा पढ़ी थी, अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलू अमालकुम। हमारा अमल और हमारी खता यह है, आज हमें वहाबी कहा जाता है जबकि हम वहाबी नहीं है, इसलिए कि मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी ये मुकल्लिद थे, ये तकलीद करते थे इमाम अहमद हम्बल के, और हम किसी की तकलीद नहीं करते, हम दलाइल के मुत्तबे हैं, दलाइल के मुत्तबे। एक साहब ने ये कहा कि शाह इस्माइल शहीद ने अपनी किताब के अंदर ये लिख दिया है कि नबी मरकर मिट्टी में मिल गए, ये हमारा अहलेदीसों का अकीदा नहीं है, ये शाह इस्माइल का अकीदा होगा, हमारा अकीदा नहीं है। हमारा अकीदा क्या है, आओ मैं बताता हूं। इसलिए कि हम हदीस को मानते हैं, जो हदीस कहेगी वही अहले हदीस का अकीदा है, हदीस हदीस। इस तरह वान औस इब्न औस रजी अल्लाह तआला अनु قال قال النبي صلى الله عليه وسلم इस हदीस पाक के अंदर एक बड़े अहम सवाल का जवाब दिया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर यह बात कही है कि इन मिन अफजली अय्यामिकुम यौमल जुमुअति फअक्सिरु अलैया सलात फीही फइन सलातकुम मारूजतुन अलैया
قال فقالوا یا رسول اللہ وکیف تورز صلاتنا علیک وقد ارمتا قال یقولون بلیتا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تبارک و تعالی حرم علی الارض اجساد الانبیاء رواہ ابو داؤد فی کتاب الصلاۃ. حضرت امام ابی داؤد ابو داؤد شریف کتاب الصلاۃ کے اندر نبی کی حدیث لائے, راوی حضرت اوس ابن اوس ہیں. حضرت اوس ابن اوس آتے ہیں اور وہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے افضل دن ہفتے کا جمعہ ہے, تو جمعہ کے دن سب سے زیادہ میرے اوپر درود بھیجو, اس لیے کہ میرے اوپر درود پیش کیا جاتا ہے. ایک نقطہ یہ معلوم ہے, نبی حاضر و ناظر نہیں ہے, اس لیے کہ اگر ہر جگہ حاضر و ناظر ہوتے تو لے جا کر پیش کیے جانے کا کیا مطلب ہے؟ آپ کہتے ہیں میں سنتا ہوں, فرشتے پیش کرتے ہیں, میرے اوپر پیش کیے جاتے ہیں درود, آپ حاضر نہیں ہر جگہ, حاضر نہیں ہر جگہ. اچھا تو تم لوگ کثرت سے درود بھیجو جمعہ کے دن, میرے اوپر درود پیش کیا جاتا ہے. ایک صاحب نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ کے اوپر درود کیسے پیش کیا جائے, وکیف تورز صلاتنا علیک, آپ کے اوپر درود کیسے پیش کیا جاتا ہے ہم لوگوں کا. وقد ارمتا, آپ تو انتقال کے بعد آپ مٹی میں مل جائیں گے, مٹی میں مل جائیں گے. کون بول رہا ہے؟ صحابی بول رہے. اور ایک لفظ اور بھی آتا, بلیتا, آپ جیسے کپڑا ہوتا ہے ایک دم سڑ جاتا ہے خراب ہو جاتا ہے, ایسے ہی آپ مٹی میں مل جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ عقیدہ صحیح نہیں ہے. آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں, اللہ تبارک و تعالی نے حرم علی الارض اجساد الانبیاء, انبیاء کے جسموں کو زمین کے اوپر حرام کر دیا ہے. زمین کے اوپر اللہ نے انبیاء کے اجساد کو حرام کر دیا, زمین کھاتی نہیں ہے, لاش ویسے بدن ویسے کا ویسا رہتا ہے. یہ عقیدہ اگر شاہ اسماعیل شہید کا تھا تو شاہ اسماعیل شہید جانے, یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے. ہم دلائل کے متبع ہیں اور دلیل صرف قرآن اور حدیث, اور اگر قرآن اور حدیث کے اندر کوئی بات نہ ملے تو ہم دیکھیں گے اجماع, ہم دیکھیں گے اجتہاد. اگر قرآن, ہمارے اوپر یہ بھی اعتراض ہوتا ہے کہ ہم اجتہاد کو نہیں مانتے, قیاس کو نہیں مانتے, ہم اجماع کو نہیں مانتے, مانتے ہیں, لیکن ہمارا عقیدہ یہ کہ بنیادی یہی دو چیزیں ہیں, ان دونوں کے موجود ہوتے ہم کسی چیز کو نہیں مانتے, جی ہم نہیں مانتے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. اچھا ہمارے اوپر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ ہم ٹیررسٹ ہیں. بتائیے انگریزوں کے خلاف لڑنے میں ہماری جو قربانیاں ہیں وہ ڈاکٹر تارا چند سے پوچھ لیجئے. ڈاکٹر تارا چند نے لکھا کہ 400,000 اہل حدیثوں کو سولی دی گئی, کوئی درخت ایسا نہیں دکھتا تھا جس کے لیے, جس کے اوپر کوئی نہ کوئی لاش کسی عالم کی, کسی اہل حدیث کی لٹکتی ہوئی نظر نہیں آتی. ہم نے اس دیش کے لیے اتنا خون بہایا, اتنی جانیں دی ہیں, افسوس کہ ان ساری قربانیوں کو بھلا دیا گیا. اور یہ معاملہ بڑا الٹا ہے, یہ بالکل ظالمانہ رویہ ہے کہ وطن سے محبت کرنے والے لوگوں کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ ٹیررسٹ ہے, جبکہ ہم حدیث کو ماننے والے ہیں, اور جو حدیث کو مانتا ہے وہ ٹیررسٹ ہو نہیں سکتا. دلیل دلیل, یہ حدیث پاک, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال المسلم من سلم الناس من لسانی ویدی والمؤمن من امنہ الناس علی دمائی و اموالہم رواہ الترمذی رواہ النسائی فی کتاب الایمان و شرائع. حضرت امام نسائی رحمہ اللہ نسائی شریف کے اندر یہ روایت کتاب الایمان و شرائع کے اندر لائے, راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے لوگ محفوظ رہیں, چاہے وہ مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو. اسی طریقے سے مومن وہ ہے جس کی وجہ سے, جس کے ہاتھ سے مسلمان کا یا غیر مسلم کا مال محفوظ رہے, اس کا خون محفوظ رہے. یہاں دونوں چیزیں موجود ہیں, دما بھی موجود ہے, دم کی جمع ہے, مال کا لفظ موجود ہے, اس کی جمع اموال یہاں موجود ہے. یعنی مومن وہ ہے کہ لوگوں کا مال محفوظ رہے اس کی وجہ سے, اور لوگوں کی جان اس کی وجہ سے محفوظ رہے. ہم تو حدیث کو ماننے والے ہیں, ہم تو یہ کہتے ہیں ہمارا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے, ہماری ذات سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے, اس لیے کہ حدیث کہہ رہی ہے کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے لوگ محفوظ رہیں, چاہے وہ مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو. اور مومن وہ ہے, ایمان والا وہ ہے جس کے ہاتھ سے کسی مسلمان کا یا کسی غیر مسلم کا خون نہ بہے, اور اسی طریقے سے کسی مسلمان اور کسی غیر مسلم کا مال تباہ نہ ہو. آج دنیا کے اندر وہابیت کے نام پر جو کچھ ہو رہا ہے, اہل حدیث ان تمام چیزوں سے بری ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں شریعت میں نہیں, ہم ان تمام چیزوں کو نہیں مانتے. بتائیے آج جو کچھ دنیا کے اندر ہو رہا ہے, کتنے مسلمان ہیں, تکلیف کن کو ہو رہی ہے؟ مسلمانوں کو تکلیف ہو رہی ہے.
हमारा देश भी परेशान है, लेकिन हम ये कहते हैं कि ये जो परेशानी है क्या इस हदीस के मुताबिक है? कतान नहीं, कतान नहीं। लोगों के माल महफूज नहीं है, लोगों का खून महफूज नहीं है, लोगों की आबरू महफूज नहीं है। लोग लाखों की तादाद में सीरिया से, इराक से, पता नहीं कहां कहां से छोड़ छोड़ करके भाग रहे। बच्चों को देखो तो कलेजा कांप जाता है कि ये क्या हो रहा है, और इस्लाम के नाम पर ये सब कुछ किया जा रहा है। मैं बबा के दोहले ऐलान करता हूं कि इस्लाम के नाम पर ये जो कुछ किया जा रहा है बिल्कुल सही नहीं है, गलत है, और इसकी जितनी ज्यादा इदानत और जितनी ज्यादा मजम्मत की जाए कम है। मैं इस से बोल रहा हूं इसलिए कि अहले हदीस हदीस का मुत्तबे होता है, दलाइल का मुत्तबे होता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा अल्लाह, जिसकी हम इबादत करते हैं, जिसके अलावा किसी की इबादत जायज नहीं, वो रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम। और हमारा नबी वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हमारे सहाबा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहू अशिद्दाउ अलल कुफ्फारि रुहमाउ बैनहुम, ये रहीम। देख रहे हैं आप, रहमत की फजाएं, रहमत की हवाएं चला दी गई हैं कुरान में और हदीस में। हम तो रहमत के दाई हैं, रहमत के दाई। लिहाजा अगर कोई इस तरीके की हरकतें करता है तो लोग उसका भी नोटिस लें और हुकूमत भी उसका नोटिस ले कि जो कुछ कहा जा रहा है क्या ये सही है, क्या जो कुछ कहा जा रहा है मबनी बर हकीकत है, पता नहीं। हम लोग यही चाहते हैं, हम लोग यही मानते हैं। इस तरीके से मैं वो कहता हूं, अंग्रेजों ने हमारे देश के ऊपर कब्जा किया, कितने खून बहे, कितना जुल्म हुआ, आखिर में उनको भागना पड़ा। सरफहरिस्त कौन थे लड़ने में? यही थे, हदीस थे। काला पानी की सजा किनको हुई? इनको। मैं कहता हूं किसने यह किताब लिखी, एलामुल एलाम बियन हिंदुस्तान दारुल इस्लाम, हिंदुस्तान दारुल इस्लाम अंग्रेजों के जमाने में, कि अंग्रेजों से लड़ नहीं सकते आप, उनसे लड़ना हराम है, इसलिए कि ये दारुल इस्लाम है। ये किताब किसने लिखी पूछ लो आप, पूछ लो आप। एक सिंह लिखा, खून किसने बहाया और किसने ये फतवा दिया, किसने ये किताब लिखी? जुनू का नाम खैरत रख दिया, खैरत का जुनू, जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज कर, ऐसा मत करो, ये सबसे बड़ा जुल्म है। और ये जुल्म अगर आपकी तरफ से हो तो इसकी कबाहत, इसकी शनाख्त दो चंद हो जाती है। दिल का दर्द किस तरीके से पेश करूं, कहां से शुरू करूं, कहां खत्म करूं, समझ में नहीं आता है इस उम्मत का क्या होने वाला है। और दावत देता हूं मैं, या अय्युहल लदीना आमनु अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलू अमालकुम, ईमान वालों अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो और अपने अमलों को बर्बाद मत करो। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा व ज़ादल्लाहु फीक। मोहतरम हज़रात, अभी आप फजीलत शेख जलालुद्दीन कासिमी हफिज़हुल्लाह से पुरमक़्द़ और बसीरत अफरोज़ ख़िताब समाअत फरमा रहे थे। हकीकत में दिल तो ऐसा कह रहा था कि आप घंटों तकरीर करते रहे और हम सुनते रहें, लेकिन वक्त की तंग दामानी इस बात की इजाज़त नहीं दे रही थी। मोहतरम हज़रात, हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमारी दावत पर लब्बैक कहा, आप तशरीफ़ लाए और आपने प्रोग्राम को कामयाब बनाया। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम की हाज़िरी कबूल फरमाए और हमारे लिए आखिरत में नजात का ज़रिया बनाए।